أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هذا سيارة سوزو دينا هذا سيارة للبيع دوستو آج کا ریویو سیزو دینا گاڑی کا ریویو ہے دوستو یہ گاڑی ستھا کار لفٹر گاڑی ہے ماڈل وائز یہ گاڑی 2015 ماڈل ہے ویلکم ٹو مائی چینل ٹو آل سمودری موٹرز پلیز ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل بیکاز یو گیٹ آل دا ویڈیو اپڈیٹس اینڈ مائی چینل گیٹ ریوارڈ تھینک یو سو مچ حضر سیارہ دینا سوزو حضر مدیل 2015 سیارہ حضر سطحہ حمل سیارات انزل هذا سيارة مكيف 100% بالوكالة غير كل شيء شرط هذا مكينة حق سطح شغل هذا برضو شرط وكفرات جديد كل كفرات جديد هذا سيارة صار برضو رخيص 95,000 هذا رقم حق نفر اي نفر يبغى هذا السيارة يبغى يشتري كول هذا نفر اوكي بھائی آج کا ریویو سیزو گاڑی کا ریویو ہے یہ گاڑی ماڈل وائز 2015 ماڈل ہے گاڑی ٹوٹل جینوئن ہے گاڑی کہیں سے بھی لگی نہیں کاربن ٹوٹل جینوئن ہے انجن کی بات کی جائے تو انجن بھی گاڑی کا بالکل بند بھائی بند ہے گیئر بھی بند بھائی بند ہے حصے ٹیوب بھی گاڑی کی بالکل بند بھائی بند ہے گاڑی کے سطح کی جو مشین ہے وہ بالکل رننگ میں ہے ٹائر گاڑی کے بالکل نئے ہیں تمام ڈاکومنٹس گاڑی کے کلیئر ہیں دوستو گاڑی کی انشورنس گاڑی کی پاسنگ فحص ہر چیز آپ دوستوں کو کلیئر ملے گی جو بھی دوست اس گاڑی کو خریدنا چاہتے ہوں آپ اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں دوستو اس گاڑی کی جو قیمت ہے وہ نہایت معمولی سی قیمت ڈیمانڈ کی جا رہی ہے دوستو اس کی جو قیمت ہے وہ 95,000 ریال ڈیمانڈ ہے جو بھی دوست گاڑی کو خریدنا چاہتے ہوں یا گاڑی کے متعلق کسی بھی قسم کی مزید کوئی بھی انفارمیشن لینی چاہتے ہوں وہ اس نمبر پر رابطہ کر کے مالک سے بات کر سکتے ہیں دوستو آپ لوگ کوئی بھی قسم کی گاڑی خریدنا چاہتے ہوں یا اپنی کو گاڑی بیچنا چاہتے ہوں آپ ہمارے نمبر پہ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں انشاءاللہ شکراً شوف ویڈیو حق گانا ہماری ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ اسی طرح ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں